بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین اب آپ گھر بیٹھے ہی احساس راشن پروگرام میں اپلائی کر سکتے ہیں حکومت کی جانب سے تمام غریب افراد کو احساس راشن پروگرام کے ذریعے آپ کو دکان سے راشن جو ہے وہ آپ کو کم قیمت میں دیا جائے گا تو یہ جو پروگرام ہے وہ 6 ماہ تک چلے گا تو کس طرح سے آپ نے اس میں رجسٹریشن کرنی ہے تو ناظرین احساس راشن پروگرام میں رجسٹر کرنے کے لیے آپ کو 2 چیزوں کی ضرورت ہوگی تو پہلا آپ کا شناختی کارڈ ہوگا اگر آپ کے پاس شناختی کارڈ موجود ہے تو آپ احساس راشن پروگرام میں اپلائی کر سکتے ہیں دوسری چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے شناختی کارڈ پہ جو ہے آپ کی ایک سم رجسٹر ہونی چاہیے جس کا نمبر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے تو یہ 2 چیزیں اگر آپ کے پاس موجود ہیں تو آپ احساس راشن پروگرام میں رجسٹر کر سکتے ہیں تو اس کے بعد جو ہے آپ نے کیا کرنا ہے تو فرسٹ اس کا لنک اس پورٹل کا میں نے آپ کو ڈسکرپشن میں دے دیا ہے اگر آپ کو ڈسکرپشن کا نہیں پتا جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہو اس کے ٹائٹل پہ جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو نیچے ہی آپ کو اس پورٹل کا لنک مل جائے گا اس پہ جیسے ہی آپ کلک کر کے آئیں گے تو آپ کے پاس جو ہے اس طرح کا ایک پیج اوپن ہو کے آ جائے گا تو یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو آپ کو احساس راشن رعایت جو ہے سب سے پہلے آپ کو یہاں پہ نظر آ جاتا ہے اور اس کے بعد آپ نے رجسٹریشن کرنی ہے تو نیچے آپ کو یہ والا جو نظر آ رہا ہے جس میں لکھا ہوا ہے اپنا گھرانہ احساس راشن رعایت کے لیے رجسٹر کرائیں تو اس کے اوپر جو ہے آپ نے کلک کر دینا ہے تو نیچے والے کو آپ نے چھوڑ دینا ہے آپ کا اس سے تعلق نہیں ہے تو پہلے پہ آپ جیسے ہی کلک کریں گے تو اس کے بعد جو ہے آپ کے پاس ایک اور پیج اوپن ہو کے آ جائے گا اور یہاں پہ لکھا ہوا ہے تو اوپر آپ کو یہی کہا جا رہا ہے کہ آپ اس میں رجسٹر کریں اور نیچے اگر آپ دیکھیں تو یہاں پہ جو ہے آپ کو کہا جاتا ہے کہ پہلے نمبر پہ آپ نے اپنا شناختی کارڈ نمبر لکھنا ہے تو وہ آپ نے یہاں پہ لکھ دینا ہے اور اس کے بعد جو ہے نیچے آپ کو موبائل نمبر کا کہا جاتا ہے آپ نے وہ موبائل نمبر لکھنا ہے جو کہ آپ کے اسی شناختی کارڈ کے اوپر سم رجسٹر ہو جو کہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں آپ نے ایک سم لے لینی ہے جو کہ آپ کے شناختی کارڈ پہ آپ نے اپنی سم کو رجسٹر کرا لینا ہے تو اسی سم کا نمبر آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے تو ناظرین نمبر لکھنے کے بعد جو ہے نیچے آپ کو یہاں پہ ایک تصویر دی جاتی ہے اس تصویر میں جو بھی آپ کو کوڈ دیا گیا ہوگا وہ آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے اور نیچے جمع کریں پہ کلک کر دینا ہے تو جیسے ہی آپ یہ کریں گے تو آپ کے پاس جو ہے جمع کریں پہ آپ جیسے ہی کلک کریں گے تو اس طرح کا پیج آپ کے پاس آ جائے گا اور یہاں پہ آپ دیکھیں تو آپ کو نظر آ رہا ہے کہ آپ کی درخواست موصول ہو گئی ہے آپ کا درخواست نمبر جو بھی ہوگا وہ آپ کے سامنے ہوگا اور اس کے بعد ہم جلد فراہم کردہ موبائل نمبر پر آپ سے رابطہ کریں گے شکریہ تو یہ جو ہے آپ کی رجسٹریشن ہو جائے گی آپ صرف 1 منٹ میں ہی گھر بیٹھے اپنے موبائل کے ساتھ اس پورٹل میں آ کے آپ اپنی رجسٹریشن کرا سکتے ہیں تو ناظرین اگر آپ رجسٹریشن نہیں کرنا چاہتے تو آپ کے علاقے میں جتنے بھی غریب لوگ ہیں تو آپ جو ہے ان کی رجسٹریشن کرا دیں تاکہ ان کا فائدہ ہو پائے اور وہ جو ہے ایک اچھی زندگی گزار سکیں تو آج کی ویڈیو یہیں تک تھی ویڈیو آپ کو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل پہ فرسٹ ٹائم آئے تو چینل کو لازمی سے سبسکرائب کر دیں تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ